काबे के बदरो तुझा तुम पे करोड़ों दुरूद, काबे के बदरो तुझा हाँ तबके शम्सो दुआ तुम पे करोड़ों दुरूद, तबके शम्सो दुआ तुम पे करोड़ों दुरूद, शाफ़े रोज़े जज़ा तुम पे करोड़ों दुरूद, शाफ़े रोज़े जज़ा तुम पे करोड़ों दुरूद, तुम पे करोड़ों दुरूद, दाफ़े जुमला बला तुम पे करोड़ों दुरूद, दाफ़े जुमला बला जब न खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद, जब न खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद, काबे के बदरो तुझा तुम पे करोड़ों दुरूद, ए दिल करो ठंडा मेरा वो कफे पाचांद सा, दिल करो ठंडा चांद सा, दिल करो ठंडा मेरा वो कपे पा चांद सा, वो कपे पा चांद सा, सीने पे रख दो जरा तुम पे करोड़ों दुरूद, सीने पे रख दो जरा तुम पे करोड़ों दुरूद, काबे के बदरो तुझा तुम पे करोड़ों दुरूद, तैबा के शम्सो तुहा तुम पे करोड़ों दुरूद, ज़ात हुई इंतिखाब वस्फ हुए लाजवाब, ज़ात हुई इंतिखाब वस्फ हुए लाजवाब, वस्फ हुए लाजवाब, नाम हुआ मुस्तफा तुम पे करोड़ों दुरूद, नाम हुआ मुस्तफा मुस्तफा का मानी है चुना हुआ, नाम हुआ मुस्तफा तुम पे करोड़ों दुरूद, नाम हुआ मुस्तफा की मिसाल देखिए, वो शब मेराज राज वो शब महशर का ताज, वो शब मेराज राज वो शब मेराज राज वो शब महशर का ताज, वो शब महशर का ताज, कोई भी ऐसा हुआ तुम पे करोड़ों दुरूद, कोई भी ऐसा हुआ करोड़ों दुरूद, तैबा के शम्सो तुहा तुम पे करोड़ों दुरूद, तुम है हफीज़ो मुईस क्या है वो दुश्मन खबीर, तुम हो हफीज़ो मुईस क्या है वो दुश्मन खबीर, क्या है वो दुश्मन खबीर, तुम हो तो फिर खौफ क्या तुम पे करोड़ों दुरूद, तुम हो तो फिर खौफ क्या आका, तुम हो तो फिर खौफ क्या तुम पे करोड़ों दुरूद, बेहुनरो बेतमी किसको हुए बेहुनरो बेतमी, तमीज हो कौन इसको पसंद करेगा, कौन इसको संभालेगा, ना कोई हुनर है ना कोई तमीज है ना कोई ढंग है ना कोई सलीका, कौन कबूल करेगा,
بے گنروں دے تمیز کس کو ہوئے ہے عزیز, کس کو ہوئے ہے عزیز, ایک تمہارے سوا تم پہ کروڑوں درود, ایک تمہارے سوا کروڑوں درود, کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ, کر کے تمہارے گناہ پھر مانگے تمہاری پناہ, مانگے تمہاری پناہ, اور تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں درود, تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں درود, اپنے خطا واروں کو اپنے ہی دامن میں لو, اپنے خطا واروں کو اپنے ہی دامن میں لو, اپنے خطا واروں کو اپنے ہی دامن میں لو, اپنے ہی دامن میں لو, کون کرے یہ بھلا تم پہ کروڑوں درود, کون کرے یہ بھلا کمی, ارے مہنگے ہو کوڑی کے تیر, گندے نکمے کمی مہنگے ہو ارے کوڑی کے تیر, مہنگے ہو کوڑی کے تیر, کون ہمیں پالتا تم پہ کروڑوں درود, کون ہمیں پالتا کروڑوں درود, کون ہمیں پالتا کروڑوں درود, ہاں کون ہمیں پالتا تم پہ کروڑوں درود, ایسوں کو نعمت کھلا دودھ کے شربت پلا, ایسوں کو نعمت کھلاؤ دودھ کے شربت پلاؤ, دودھ کے شربت پلاؤ, ایسوں کو ایسی غذا تم پہ کروڑوں درود, ایسوں کو ایسی غذا تم پہ کروڑوں درود, ارے گرنے کو روک لو غوطہ لگے ہاتھ کو, گرنے کو روک لو غوطہ لگے ہاتھ دو, غوطہ لگے ہاتھ دو, ایسوں پہ ایسی عطا تم پہ کروڑوں درود, ایسوں پہ ایسی عطا تم پہ کروڑوں درود, ایک طرف آدائے دی ایک طرف حاسدی, ایک طرف طرف آدائے دی ایک طرف حاسدی, ایک طرف حاسدی, بندہ ہے تنہا شاہ تم پہ کروڑوں درود, بندہ ہے تنہا شاہ تم پہ کروڑوں درود, اب کر دو عدو کو تباہ حاسدوں کو روبرا, چہرے ہدایت کی طرف ہو جائیں, ان کا رخ ہدایت کی طرف ہو جائے, یعنی کہ ان کا جو حسد ہے وہ ختم ہو جائے, حاسد اگرچہ حاسد ہے لیکن ہے تو اپنا نا, اس کے لیے بدوا تھوڑی کریں گے, اس کے لیے بدوا نہیں کریں گے, اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے کہ اپنوں کے لیے کبھی بھی دعائیں ضرر نہیں جائز نہیں, جو اپنے دعائیں ضرر جائز نہیں, ہاں یہ دعا کر سکتے ہیں, اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم, یہ دعا کر سکتے, لیکن اس کی ہلاکت کی تباہی کی دعا نہیں کر سکتے, کیونکہ حاسد ہے تو اپنا نا, اگرچہ حاسد ہے آؤ اس پہ دعا کرتے, دشمن کی تباہی کی دعا اور حاسد کی ہدایت کی دعا, کر دو عدو کو تباہ حاسدوں کو روبرا, کر دو عدو کو تباہ حاسدوں کو روبرا, حاسدوں کو روبرا, دشمن کی بات
کی ہو گئی، حاسد کی ہو گئی، اب اپنوں کی۔ اہل ولا کا بھلا تم پہ کروڑوں درود، اہل ولا کا بھلا تم پہ کروڑوں درود۔ ہائے کیوں کہوں بے کس ہوں میں، کیوں کہوں بے بس ہوں میں، کیوں کہوں بے کس ہوں میں، کیوں کہوں بے بس ہوں میں، کیوں کہوں بے کس ہوں میں، کیوں کہوں بے بس ہوں میں، کیوں کہوں بے بس ہوں میں۔ تم ہو میں تم پر فدا، تم پہ کروڑوں درود، تم ہو میں تم پر فدا، تم پہ کروڑوں درود، تم ہو میں تم پر فدا، آنکھ عطا کیجیے اس نے ضیا دیجیے، آنکھ عطا کیجیے عطا کیجیے اس میں ضیا دیجیے، اس میں ضیا دیجیے۔ جلوہ قریب آ گیا تم پہ کروڑوں درود، جلوہ قریب آ گیا تم پہ کروڑوں درود۔ اب اعلیٰ حضرت کا مقتہ پڑھنے سے پہلے میں ذرا یہ کہوں گا کہ اعلیٰ حضرت نے کام کیا کیا نہیں کیا، کون سا ایسا شعبہ ہے جس میں اعلیٰ حضرت نے کام نہیں کیا۔ اعلیٰ حضرت نے سب سے بڑا کام تو یہ کیا کہ ہمارا ایمان بچا لیا، یہ سب سے بڑا کام ہے، ایمان بچا لینا۔ چاروں طرف تھے نجدی وہابی اور بیچ میں تنہا میرا رضا، ایسے میں اسلام بچانا سب کے بس کی بات نہیں۔ یوں تو جہاں میں پیر بہت ہیں، اے برکاتی دیوانوں، میرے رضا کا مرشد ہونا سب کے بس کی بات ہے۔ حافظ و قاری، عالم و مفتی، کوئی بھی بن سکتا، تو مفتی اعظم بن کے دکھانا سب کے بس کی بات ہے۔ تو اعلیٰ حضرت نے کیا نہیں کیا، کر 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 کے کہتے ہیں، ایک ہم ہیں جو تھوڑا کر کے بس بولتے ہیں ہم نے بس کر لیا، او ہو گجتے نہیں تھکتے، فوٹو کھچواتے نہیں تھکتے، غریب کی شادی کروا دی تو فوٹو پہلے، دہیز دیا فوٹو پہلے، راشن بانٹتے ہیں تو پھر لائن لگا کے کوئی فوٹو پہلے، پھر کہتے ہیں ہم نے تو یہ کیا، ہم نے تو وہ کیا کرتے ہیں۔ اچھا اب یہ ظاہری بات نہیں وہ کر رہا، کسی کے اندر کی بات نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، کس نیت سے کر رہا اس کی بات نہیں کر رہا، لیکن ظاہر بات کر رہا، ہم کر کر کے دکھاتے ہیں، اور جو کرنے والے ہوتے ہیں وہ کر کے کہتے ہیں، کام لے لیجیے تم کو جو راضی کرے، کام بولے لیجیے کام بولے لیجیے تم کو جو راضی کرے، کام بولے لیجیے تم کو جو راضی کرے، تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود، احمد رضا، احمد کی رضا، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود۔ میرا نام احمد رضا ہے تو حضور کام کی بھی ایسی توفیق دے کہ ایسا کام ہو جس میں آپ راضی ہوں، اور میرا نام بھی ٹھیک ہو جائے، میں اس لیے بامسمہ بن جاؤں، حالانکہ اعلیٰ حضرت اس لیے بامسمہ ہیں۔ ٹھیک ہے نام رضا تم پہ کروڑوں درود، ٹھیک ہے نام رضا۔